उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो नैब तरमीम से मुतल्लिक केस का अहवाल है। जैसा कि आप सब वाकिफ़ हैं कि बड़े अरसे से नैब तरमीम का मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समात है और चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल, जस्टिस एजाज़ुल एहसन और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह पर मुश्तमिल सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच जो है वो इस मामले पर समात जो है मुसलसल हम कह सकते हैं समात कर रहे हैं और तकरीबन 50 से ज़्यादा इसकी समातें भी हो चुकी हैं। लेकिन एक चीज़ बड़ी है कि इस पूरे मामले को तहरीक इंसाफ ने बुनियादी इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ करार दिया था। यानी कि ये जो नैब तरमीम जो लाई गई थी इसमें मौक़िफ़ ये था तहरीक इंसाफ का कि ये बुनियादी इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ है। लेकिन अभी तक तहरीक इंसाफ जो है वो ये साबित नहीं कर सकी। जस्टिस मंसूर अली शाह बार बार कहते हैं कि भाई आप बताएं किस तरीके से ये बुनियादी इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ है, तो ना ही तहरीक इंसाफ के वकील जो है वो इसका कोई तसल्ली बख्श जवाब दे सके हैं और ना ही उसके जो हम ख्याल जज हैं वो इस हवाले से जो है वो कोई बात जो है वो सामने लेके आ सके हैं। बहरहाल फ़ैसला तो इन्होंने करना है और फ़ैसला वही होगा जो शायद अक्सरियत ही हो। लेकिन पाकिस्तान है ना, यहाँ पे हमने ये भी देखा कि अक्सरियती फ़ैसले पे अक़लियती फ़ैसला भी गालिब आया। जैसा कि ये 14 मई के इंतख़ाबात वाला फ़ैसला था, उसमें अक्सरियत ने मामले को जो है वो ख़त्म कर दिया था। उन्होंने कहा ये काबिल समाअत ही नहीं है, ये मामला हो ही नहीं सकता। लेकिन इन्होंने फिर भी अपने तौर पे फ़ैसला भी दिया था। लेकिन फिर ऐसे फ़ैसले बेवक़्त भी हो जाया करते हैं। तो अब नैब वाला जो मामला है उसमें इनकी मंशा भी हमें ये नज़र आ रही है कि ये जो है वो कलअदम करार दे देंगे। जो कानून साजी है, जो नैब तरमीम है, शायद उसको कलअदम करार दें, क्योंकि नज़र भी यही आ रहा है। शायद इसी वजह से आज जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो है वो एक बड़ी बात की और उन्हें वाज़े तौर के ऊपर यहाँ तक कह दिया कि 25 करोड़ आवाम की जो मुंतखब नुमाइंदे होते हैं वो कानून साजी करते हैं, वो आइन बनाते हैं, वो तरमीम करते हैं और फिर कि उसकी उन कानून साजी को जो है वो 17 गैर मुंतखब जजेस, यानी जिनको इख्तियार नहीं है, जिनको मुंतखब नहीं किया गया था, जिनको ये राइट नहीं दिया गया, वो उसको नल एंड वाइट नहीं कर सकते, वो उसको उड़ा नहीं सकते। अगर वो ऐसा करते हैं तो साफ ज़ाहिर है फिर वो पार्लिमान और पार्लिमान की सुपरमेसी को और फिर वो 25 करोड़ आवाम की तौहीन होगी ना। सिंपल सी बात है। तो ये जस्टिस मंसूर अली शाह का कहने का मकसद कुछ यही था। अब लेकिन उसकी इस बात से हमें नज़र यही आ रहा है कि ये मामला तकरीबन कंक्लूड हो रहा है और जो जजेस का जहन बन चुका है वो शायद उस सिमत जा रहे हैं कि हम किसी न किसी तरीके से नैब तरमीम जो 2023 है उसको हम जो है वो कलअदम करार दे दें, क्योंकि इनसे इस्तदा भी यही है, प्रेयर भी यही है। और फिर प्रेयर और इस्तदा किसने की? जिसको जस्टिस मंसूर अली शाह ने भगोड़े का नाम दिया। यानी कि मंसूर अली शाह ने गुज़िश्ता समात पे तो ये बड़े बरमला ये कहा था कि नैब तरमीम को किसी शहरी ने चैलेंज नहीं किया, नैब तरमीम को किसी इदारे की जानिब से जो है वो चैलेंज नहीं किया गया, नैब तरमीम को जो है वो किसी सियासी पार्टी की जानिब से चैलेंज नहीं किया गया, बल्कि एक ऐसे शख्स की जानिब से चैलेंज किया गया जो ख़ुद पार्लिमान का भगोड़ा है, जो पार्लिमान से भागा। बात तो उनकी बड़ी लॉजिकल है और बात में वज़न भी है कि अगर आपको इतना ही दर्द था तो आप पार्लिमान में रह के फ़ैसला वो जो है मुज़ाहमत करते और ये चीज़ ही ना होने देते। उस टाइम तो आप भाग गए और फिर बाद में आके आपने सुप्रीम कोर्ट के कंधे इस्तेमाल करने की कोशिश की और फिर सदके जाऊँ मैं चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल पे, ये तो मतलब है इतने अतौले हुए बैठे होते हैं कि तहरीक इंसाफ की कोई दरख्वास्त आए और ये फ़ौरन उसके ऊपर बेंच भी बनाते हैं और उनको जो वो रिलीफ मांगते हैं और बसा औकात हमने ये देखा कि उनकी प्रेयर से भी बढ़ के उनको रिलीफ देने की कोशिश होती है और इसी को तो फिर सहूलतकारी कहा जाता है ना। यानी कि अब इनका नाम मैंने तो नहीं रखा या किसी जर्नलिस्ट ने या किसी ने तो नहीं रखा, ये हम ख्याल जजेस इनको क्यों कहा जाता है? अब हम ख्याल से क्या मुराद है? मतलब इमरान खान के हम ख्याल ना, तो जिन्होंने इमरान खान के लिए हर चीज़ वो कुछ कर रहे हैं कि बस जिसकी हमें आज तक अदालती नज़ीर जो है वो नहीं मिलती। और फिर इवन के इनको ईमानदार जजेस का भी टाइटल या इस्तिलाह इन्हीं जजेस के लिए मिली।
عمران دار کہہ رہا ہوں، ایماندار نہیں کہہ رہا، ٹھیک ہے نا، یہ عمران دار ججز بھی انہی کو کہا جاتا ہے۔ تو اب ان سے جو پریئر تحریک انصاف کی جانب سے کی جاتی ہے، جو ان سے استدعا کی جاتی ہے، یہ تو اس کو قرآن و حدیث سمجھتے ہیں۔ تو اب تحریک انصاف نے ان سے اس پورے نیب ترامیم والے معاملے پہ یہ پریئر کی ہوئی ہے، یہ استدعا کی ہوئی ہے کہ یہ جو نیب ترامیم آئی ہیں، یہ ترامیم جو ہیں یہ خلاف آئین ہیں، خلاف شریعت ہیں اور بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہیں، تو اس وجہ سے اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ تو اب ہوتا ہوا بھی یہی نظر آ رہا ہے کہ یہ جو دو جج ہیں، جو عمران دار جج جن کو کہا جاتا ہے، جن کو ہم خیال جج کہا جاتا ہے، یہ جو ہے وہ جا کے شاید یہی فیصلہ کریں۔ اور لیکن جسٹس منصور علی شاہ نے آج اپنا مائنڈ جو ہے اوپنلی ڈسکلوز کیا کہ ہمیں یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ ہم 25 کروڑ عوام کی نمائندہ پارلیمان کی بنائی ہوئی قانون سازی کو جو ہے وہ غلط قرار دیں، یا اس کو جو ہے وہ کالعدم قرار دیں، یا اس کو نل اینڈ وائڈ کریں۔ تو وہ تو اپنا مائنڈ دے چکے ہیں، لیکن یہ وہی ہے کہ ان کے لیے تحریک انصاف کی پریئرز جو ہے وہ شاید قرآن و حدیث کا جو ہے وہ درجہ رکھتی ہے۔ یا پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ جب آئین اور قانون سے ہٹ کے کوئی جورسپروڈنس پریویل کرے تو وہ پھر ایسا ہی ہوتا ہے جو آج کل سپریم کورٹ میں ہو رہا ہے۔ اسی وجہ سے پی ڈی ایم کی جانب سے ایک جب دھرنا تھا تو وہاں پہ یہ چیزیں سامنے آئی تھیں کہ بھئی دھرنا کیوں دیا جا رہا ہے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ جی یہ جو سپریم کورٹ ہے یہ یرغمال بن چکی ہے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی ساسو ماں کے ہاتھوں۔ تو اب اسی وجہ سے اس کو کہا جاتا ہے کہ جی جب ساسو ماں کا جورسپروڈنس اپلائی ہو تو پھر اس میں آئین بے وقت ہو جاتا ہے، اس میں قانون بے وقت ہو جاتا ہے، اس میں سپریم کورٹ کی روایات کی اہمیت نہیں ہوتی، اس میں ججز کے ضابطۂ اخلاق کی اہمیت نہیں ہوتی۔ اور اسی چیز کو پھر خود چیف جسٹس بھی کہتے ہیں کہ بھئی میرا بینچ ہے، میری مرضی ہے، میرا اختیار ہے، میں جو کچھ بھی کروں، میری عدالت ہے۔ تو اب چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے باقاعدہ ان کے ایک معزز جج جسٹس منصور علی شاہ نے ایک نوٹ بھی لکھا، ریکویسٹ بھی کی کہ ہمیں یہ معاملہ نہیں سننا چاہیے، اس معاملے پہ فل کورٹ بینچ بننا چاہیے تاکہ کولیکٹیو وزڈم سامنے آ سکے۔ تو چیف جسٹس جو ہے وہ چونکہ انہوں نے وہ فیصلہ کرنا ہے جو ان کو تحریک انصاف اس سے چاہتی ہے، اسی وجہ سے وہ فل کورٹ بینچ سے بھاگ رہے ہیں، وہ فل کورٹ بینچ ہی نہیں بنا رہے۔ جایا کہ ان کو چاہیے کہ چلو بھئی آپ جو ہے وہ اٹارنی جنرل کی بات نہ مانو، حکومت کی بات نہ مانو، کسی اور کی بات نہ مانو، اپنے جج کی تو مان لو، وہ بھی نہیں مان رہے۔ اور اسی بنیاد کے اوپر، انہی وجوہات کی بنیاد کے اوپر چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے بارے میں جو ہے یہاں تک کہا گیا، خود ان کے جو ہے وہ ججز نے کہا، ان کے ساتھی ججز نے کہا کہ بھئی یہ تو مطلق العنان بن چکا ہے، یہ تو آمر بن چکا ہے، اس نے تو سپریم کورٹ میں امریت نافذ کی ہوئی ہے، یہ تو اپنے ججز کی نہیں مانتا، یہ تو اپنی سپریم کورٹ کی روایات کو توڑ رہا ہے۔ تو پھر وہ سیاستدان تو درست ہے نا جو کہتے تھے کہ یہ سپریم کورٹ یرغمال ہو چکی ہے۔ تو اب ان کی خواہش، منشا، مقصد یہی ہے کہ جو تحریک انصاف کا وہ بھگوڑا لیڈر جس کو منصور علی شاہ نے بھی بھگوڑا کہا کہ وہ جو ان سے سہولت کاری چاہتا ہے یہ اس کے لیے سہولت کاری کر دیں، تو ممکنہ فیصلہ وہی ہے جو تحریک انصاف نے ان سے استدعائیں کی ہوئی ہیں کہ یہ نیب کی جو ترامیم ہے ان کو کالعدم قرار دے دیں گے اور کہیں گے پارلیمان نے غلط کیا۔ اور آلریڈی آپ کو یاد ہے کہ یہ وہی ججز ہیں جب تحریک انصاف نے اس ملک میں آرڈیننس فیکٹری کھولی ہوئی تھی کہ قانون سازی، وہ آرڈیننس صدارتی آرڈیننس کے ذریعے، پارلیمان کا وجود تھا، قومی اسمبلی کا وجود تھا، اس کے باوجود تمام قانون سازی جو ہو رہی تھی وہ آرڈیننسز کے ذریعے ہو رہی تھی۔ آرڈیننس پہ آرڈیننس جو ہے وہ انٹروڈیوس کیے جا رہے تھے، جس کی پر یہ کہا جاتا کہ یہ آرڈیننس فیکٹری انہوں نے کھول لی ہے، تو اس پہ ان کی آنکھیں بند تھی، وہ سب کچھ ٹھیک تھا۔ اب جب پارلیمان قانون سازی کرتی رہی تو یہ کہتے ہیں وہ قانون سازی غلط ہے، وہ ریویو اینڈ ججمنٹ کا کیا انہوں نے کیا، سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر پہ کیا کچھ انہوں نے کیا ہوا ہے، تو یہی لگتا ہے کہ نیب ترمیم پہ یہی کچھ کریں گے۔ تو بہرحال جب ان کے اپنے پیارے کی حکومت تھی تو ان کی آنکھیں بند تھی۔ مجھے آج بھی وہ ریمارکس یاد پڑتے ہیں کہ جب پی ڈی ایم کی نئی حکومت آئی تو چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے کہا گیا تھا کہ اب ہماری آنکھیں کھل چکی ہیں، ہم اپنی آنکھیں کھول کے بیٹھے ہیں اور ہم دیکھیں گے کہ آپ کیا قانون سازی کرتے ہو، کیا آئین سازی کرتے ہو، اب ہم اس پہ خاموش نہیں رہیں گے، ہم ان ساری چیزوں کو جو ہے وہ ضرور دیکھیں گے۔ اور پھر ہم نے بھی دیکھا، آپ نے بھی دیکھا کہ جب ان کے پاس کوئی آئینی معاملہ آتا ہے، ٹھیک ہے، یہ کہتے ہیں ہمیں آئین کی تشریح کا اختیار
ہے، اور پھر ہم اور آپ اس چیز کے وٹنس ہیں کہ آئین کی تشریح کے نام کے اوپر آئین کو ری رائٹ کرنے کی اٹیمپٹ کرتے ہیں۔ یہ آرٹیکل 63A میں انہوں نے کیا کیا تھا، تو اب بھی ان سے کچھ بھی بعید ہے، اور مجھے یہی لگ رہا ہے کہ شاید یہ جو ہیں وہ اڑا کے رکھ دیں نیب ترمیم کو۔ تو بہرحال کل شاید فیصلہ کن ڈے ہو سکتا ہے، تو دیکھتے ہیں کل کیا ہوتا ہے۔ ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔